जी दोस्तों, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो चलें इंशाल्लाह अभी जो है ना हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं सॉकर यूनिफॉर्म को। तो अभी जो इसके अंदर डिज़ाइनर कलर है ये बेसिकली बाय डिफ़ॉल्ट PSD फाइल के अंदर आता है ऐसे। ठीक है, तो इसको हम सारे डिज़ाइन को चेंज करेंगे और इसमें हम अपना डिज़ाइन कस्टम डिज़ाइन ऐड करेंगे। सबसे पहले लेयर्स को देख लेते हैं। ठीक है, जो सबसे पहला ग्रुप है इस लेयर को हाइड करेंगे। तो बेसिकली इसके अंदर जो 3D बेस है, ठीक है, वो सबसे पहले लेयर के अंदर आती है। ठीक है, अगर आपने देखना 3D बेस के अंदर क्या है तो आप सब बाकी सब लेयर्स को जो है वो अनहाइड कर दें और हाइड कर दें। और जो 3D बेस है, ठीक है, कि इसके अंदर हमारे पास एक वाइट कलर की जस्ट डमी है। ठीक है, इसके ऊपर हमने लेयर्स बना के तो उसमें अपना काम अपने कलर कस्टम वगैरह हर चीज़ ऐड की हुई है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं हम जी, जो सबसे पहले लेयर है एक तो डिज़ाइन किया, उसके नीचे है बूट्स। ठीक है, बूट्स जो शूज़ हैं। ठीक है, इसके ऊपर जो, ठीक है, आप कलर लेयर को हाइड एंड हाइड करके चेक करें, आपको आइडिया हो जाएगा कि ये कौन सा पार्ट है। ठीक है, फिलहाल मैं इसको हाइड कर रहा हूँ, मुझे नहीं चाहिए। उसके बाद जो सेकंड ग्रुप है वो है सॉक्स का। ठीक है, इसको भी हम ओपन करके अगर सॉक्स के अंदर हमने अपना कलर डिज़ाइन ऐड करना है तो वो, ठीक है, जैसे मैं लेयर हाइड एंड हाइड कर रहा हूँ तो आपको आइडिया हो रहा होगा कि इसमें कौन सा सॉक्स का पार्ट का कलर चेंज हो रहा है। ठीक है, मैं फ़िलहाल इसको सबको जो है ना वो हाइड कर रहा हूँ। ठीक है, और सबसे उसके बाद जो ज़रूरी पार्ट है वो है पार्ट्स। ठीक है, पार्ट्स इसके अंदर क्या करते हैं कि हम सिर्फ जो भी जितने भी इसके पार्ट्स हैं, शर्ट, शॉर्ट, सॉक्स, शूज़, पार्ट्स के अंदर हम सिर्फ इसके अंदर कलर ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे अभी मैंने पार्ट्स की जो लेयर है ग्रुप है उसको विजिबल करवाया तो हर कलर के पार्ट के अंदर डिफरेंट कलर हो गया। ठीक है, तो हमें नहीं चाहिए बेसिकली, हमने क्योंकि इसके अंदर करना है अपना डिज़ाइन ऐड। ठीक है, तो हम सबसे नीचे आएंगे जर्सी में। अब राइट स्लीव से मुराद है हमारा राइट वाला आर्म। तो इसके अंदर इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो हम आर्म के अंदर ऐड हो जाए। ठीक है, तो इधर हम नई लेयर लेके प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी नई लेयर आ जाएगी। जैसे लेयर को सिलेक्ट करेंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे, वो पूछेगा कि आप ये लेयर डिलीट करना चाहते हैं या नहीं, तो हमें ये लेयर डिलीट करनी है तो यस पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, ये जस्ट मैं आपको बता रहा था कि हमें नई लेयर इसमें कैसे ऐड करनी है। तो मैं नई लेयर ऐड करके तो इसमें सॉलिड कलर ऐड कर रहा हूँ। ठीक है, और वो मुझे कलर रखना चाहिए टॉप ब्लू कलर। अब एवरी टाइम जो है मैं चाह रहा हूँ कि मैं इस शॉर्ट में भी यही कलर ऐड करूँ, लेफ़्ट स्लीव पे भी यही कलर ऐड करूँ। तो मुझे हर दफ़ा कैसे पता चलेगा कि मैंने सेम कलर सेलेक्ट किया। ठीक है, इसमें शॉर्टकट किया कि आप सिंपली ये वाला कोड जो है इसको कॉपी कर लें। ठीक है, इसको कंट्रोल एस करवाते हैं, हम चेक करते हैं जी, तो हमारा कलर इधर अप्लाई हो गया हुआ। ठीक है, अब इस लेयर में चाह रहे हैं कि हम कोई ब्लैक पट्टी ऐड कर दे बाजू में, तो इधर हम कस्टम शेप भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑलरेडी इसका कलर ब्लैक है तो मैंने लेयर सेलेक्ट की, ये फिल कलर है, इसके ऊपर हम कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी का। लेकिन मैं जो डिज़ाइन क्रिएट करना चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ कि ब्लैक हो जाए। ठीक है, ब्लैक पट्टी ऐड करके कंट्रोल एस प्रेस किया तो वो ब्लैक पट्टी वहाँ पे ऐड हो गई। ठीक है, उसके बाद राइट स्लीव के बाद हमारा आ जाएगा जी लेफ़्ट स्लीव। ठीक है, इसको मैंने हाइड एंड हाइड किया तो मुझे आइडिया हो गया कि ये लेयर है इसकी। इधर भी मैंने इसकी नई लेयर क्रिएट करनी है। ठीक है, तो इधर मुझे वो कोड पेस्ट कर देना जो मैंने पहले कॉपी किया था, तो सेम कलर वही आ जाएगा। तो इधर से मैं एक शेप क्रिएट कर लेता हूँ। ठीक है, इसका ब्लैक कलर, कंट्रोल एस किया तो पीछे जाके मेन फाइल पे चेक करते हैं, वही सेम कलर अप्लाई होगा।
اب جو نیکسٹ پارٹ ہے ہمارا فرنٹ ڈیزائن ہو گیا، ٹھیک ہے، تو یہ اس لیئر کے اوپر فرنٹ لکھا ہوا، تو اس میں بھی ہم نئی سالڈ کلر ایڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ود سیم کلر کوڈ۔ اب اس پہ میں نے ایک ڈیزائن ایڈ کرنا، ٹھیک ہے، وہ ڈیزائن میں نے آلریڈی PNG اس کی بنا کے رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو میں اس کو پیسٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے جو گرنج ہے اس کو یوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو میں چاہ رہا ہوں تھوڑا سا زیادہ ہو جائے، تو ہم اس کی جو پلیسمنٹ ہے وہ کیسے کریں گے، ٹھیک ہے، تو ون ٹائم آپ نے اس کو آئیڈیا کے طور پہ، ٹھیک ہے، رکھ کے چیک کرنا آپ نے، سیو کروا کے مین فائل کے اندر جا کے کہ ہماری جو لیئر ہے وہ کہاں پہ ایڈ ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو ہماری لیئر کیوں ایڈ نہیں ہوئی ادھر، یا پھر ہم شرٹ سے باہر چلے گئے ہیں، ٹھیک ہے جی، بالکل ہم شرٹ سے زیادہ آؤٹ چلے گئے ہوئے تھے، وہ بیسیکلی بیک سائڈ پہ چلا گیا تھا ڈیزائن، ٹھیک ہے، تو ہم اس کی کاپی لگاتے ہیں، کنٹرول J پریس کریں گے تو اس کی کاپی لگ جائے گی، 2 ٹائم پریس کریں گے تو اس کی 2 کاپیاں ایڈ ہو جائیں گی، ٹھیک ہے، تو میں اس کو سینٹر والے کو تھوڑا سا فلپ کرنا چاہ رہا ہوں، تو میں اس کی جو لیئر ہے اس کو راسٹرائز کر لوں گا، تو ادھر میرے پاس فلپ کا آپشن آ جائے گا، تو میں نے کنٹرول S پریس کیا، ٹھیک ہے، تاکہ جو جتنی میں نے تینوں کاپیاں لگائی ہیں وہ مین فائل میں ایڈ ہو جائیں، ٹھیک ہے، تو اب اس کے اندر جو ایک ڈیزائن ہے اس کو ہم اور ایڈ کر لیتے ہیں تاکہ شرٹ کا ڈیزائن جو ہے تھوڑا سا بڑا بڑا نظر آئے، اس کی کاپی، ٹھیک ہے، تو اب ادھر دیکھیں فلپ کا آپشن نہیں نظر آ رہا، تو اس کو ہم راسٹرائز لیئر کریں گے تو ساتھ ہی فلپ کا آپشن آ جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ ڈیزائن ہمارا ایڈ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں تھوڑا سا کلر جو ہے نا میں چاہ رہا ہوں اس کو لائٹ ہو جائے تاکہ جو ہمارا ڈیزائن ہے تھوڑا سا ویزیبل ہو جائے۔ اب یہ کلر کوڈ ہم کاپی کر لیں گے، تو اس کلر کوڈ کو ہم دونوں بازوؤں کے اندر بھی ایڈ کر دیں گے اور اس کو کنٹرول S کر دیں گے، ٹھیک ہے، تو ادھر بھی وہی کلر ہم ایڈ کر دیں گے اور اس کو بھی سیو کروا دیں گے، ٹھیک ہے، دونوں بازوؤں میں بھی ہم نے سیم کلر کوڈ ایڈ کروا دیے جی، تو اب کافی بہتر ہے، ٹھیک ہے، ڈیزائن بھی واضح ہو رہا اور بیس کلر بھی اچھا، ٹھیک ہے، تو ایسے ہی بالکل ہم جو شارٹ ہے اس کے اوپر ڈیزائننگ کریں گے، تو شارٹ کے اندر بیسیکلی ہم جسٹ کلر ایڈ کریں گے، ٹھیک ہے، تو یہ شارٹ کی لیئر ہے، آپ نے اس کو پڑھ لینا کہ جو کس لیئر کے اوپر شارٹ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ لیفٹ ٹیگ اور یہ رائٹ ٹیگ، ٹھیک ہے، تو ہم 1 بائی 1 دونوں لیئرز کے لیگس کے اندر ایڈ کر کے، ٹھیک ہے، ادھر بھی وہی کلر کوڈ پیسٹ کریں گے، ٹھیک ہے، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ جو شارٹ ہے ہماری اس کو ہم سمپل بلیک کر دیں تاکہ جو کمبینیشن ہے اس کا شرٹ کے ساتھ تھوڑا سا اچھا ہو جائے، تو یہ جو گائیڈز ہیں اس کے چکروں میں نہیں پڑنا آپ نے، ٹھیک ہے، اس سے کوئی ڈیزائن آپ کا ڈسٹرب نہیں ہوگا، اور جو ایکسٹرا لیئر ہیں جن میں آپ نے چینجز دوبارہ نہیں کرنی ان کو آپ سمپلی کلوز کر سکتے ہیں تاکہ بار بار آپ کو لیئرز چینج نہ کرنی پڑے، ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا ہمارا ساکر یونیفارم ریڈی، تو چلیں اس کو ہم کلر کو دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو بیسیکلی یہ پارٹس کے جو کلر ہے نا یہ ہمیں تھوڑے سے آن کرنے پڑیں گے،
ٹھیک ہے، اب یہ جرسی آ گیا، تو جرسی کے اندر یہ بیسیکلی کلر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر ڈبل کلک کریں گے ہم جیسے ہی تو باکس اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہم ان سائڈ جو کلر ہے وہ بیسیکلی بلیک ایڈ کر دیتے ہیں تاکہ جو ہمارا ڈیزائن ہے اس کے ساتھ میچ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو ایک اور جو چیز ہے کہ ہم نے اس میں اپنا لوگو کدھر لگانا ہے، تو لوگو جو فرنٹ کا ڈیزائن ہوگا، ٹھیک ہے، جرسی کے اندر یہ فرنٹ کا ڈیزائن ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر آئیں گے ہم، تو ادھر آ کے اپنا آپ نے لوگو جو بھی ڈیزائن ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے، میں ادھر لکھ رہا ہوں یور لوگو، ٹھیک ہے۔ اس کو بڑا کرنا ہے تو کنٹرول ٹری پریس کریں گے تو یہ آپشنز آپ کے سامنے آ جائیں گے، شفٹ پکڑ کے کارنر سے ڈریگ کرتے جائیں گے تو آپ کا جو بھی لوگو ہے وہ ایک جیسا بڑا ہوتا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے ٹیکسٹ لکھا ہے، تو آپ ادھر اپنا جو بھی لوگو لگانا چاہ رہے ہیں کسی بھی کلائنٹ کا، ٹھیک ہے، پلیسمنٹ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ یار یہ تھوڑا سا ادھر ہونا چاہیے اور چھوٹا ہونا چاہیے، تو آپ اس کو وہ بھی مینولی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایسے ہی آپ شارٹ پہ بھی لوگو اپنا ادھر لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی بیک فائل جو بیک ویو ہے تو وہ بھی میں نے فائل زپ کر کے اس کے اندر ہے، ڈسکرپشن کے اندر لنک دے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ بھی آپ لوگ چیک کر لیجئے گا، جزاک اللہ۔